اس امیزنگ وائٹنگ فیشل کے ذریعے آپ کے چہرے پر پارلرز کے مہنگے ٹریٹمنٹ جیسا نکھار آ جائے گا۔ وہ تمام خواتین جو جابز کرتی ہیں، وہ لڑکیاں جو اسکول کالجز جاتی ہیں، یا پھر وہ خواتین جو گھر کے کام کاج میں مصروف ہوتی ہیں، وہ انہی مصروفیات کی بنا پر اپنے اوپر بھرپور توجہ نہیں دیتی ہیں، اس کی وجہ سے ان کا کلر ڈل اور چہرہ خراب ہو جاتا ہے۔ آج میں آپ کو انہی مسائل سے چھٹکارا حاصل کرنے کے لیے گھر پر ہی وائٹنگ فیشل کرنے کا طریقہ بتاؤں گی۔ اس فیشل کے ذریعے آپ کے چہرے پر جمی میل کچیل ختم ہو جائے گی اور آپ کا روپ ایسا نکلے گا کہ لوگ حیران رہ جائیں گے۔ وائٹنگ فیشل آپ مہینے میں دو بار کر سکتی ہیں۔ اگر آپ نے کسی فنکشن میں جانا ہے تو آپ فنکشن کی تاریخ سے دو دن پہلے کر لیں، انشاءاللہ آپ بہت خوبصورت نظر آئیں گی۔ اس سے پہلے کہ میں آپ کو آج کے اس ویڈیو کے بارے میں ڈیٹیل سے بتاؤں، آپ میرا چینل سبسکرائب کر لیں، نیچے لگے ریڈ سبسکرائب بٹن کو دبا دیں اور اس کے ساتھ لگے بیل آئیکن کو لازمن پریس کریں تاکہ آپ کو میری ڈیلی نیو ویڈیوز سب سے پہلے مل سکیں۔ وائٹنگ فیشل کرنے کے لیے ہمیں جن انگریڈینٹس کی ضرورت ہے ان میں شامل ہیں ہالی ووڈ کلنزر ایک عدد، ہالی ووڈ اسکرب ایک عدد، ہالی ووڈ مڈ ماسک ایک عدد، بنیزیا ایلوویرا کریم ایک عدد، بنیزیا وائٹمن ای کریم ایک عدد، بنیزیا فوڈ کریم ایک عدد، بنیزیا ویجیٹیبل کریم ایک عدد، اسٹریجنٹ ایک عدد اور سیرم ایک عدد۔ وائٹنگ فیشل کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ سب سے پہلے کلنزنگ ملک سے چہرے اور گردن کی 15 منٹ تک کلنزنگ کریں، ہاتھوں کو گول گول گھماتے ہوئے کلنزنگ کریں، پھر اسپنج سے چہرہ اور گردن صاف کر لیں۔ اب دیگچی میں پانی ڈال کر اس میں پودینے کی کچھ پتیاں ڈال کر پانی کو آگ پر رکھیں۔ پانی آپ نے ابالنا نہیں ہے، جب ہلکی ہلکی بھاپ آنے لگے تو چولہا بند کر دیں اور چہرے پر 10 منٹ تک سٹیم لیں۔ سٹیم لینے کے بعد جب چہرہ ہلکا نیم گیلا ہو تو ہلکے ہاتھ سے چہرے پر اسکرب کریں، 5 منٹ تک ہلکے ہاتھ سے مساج کریں، پھر اسپنج سے چہرہ اور گردن صاف کر لیں۔ اب بنیزیا کمپنی کی چاروں کریمز جس میں ایلوویرا کریم، وائٹمن اے کریم، فروٹ کریم اور ویجیٹیبل کریم کو باری باری 5-5 منٹ کے لیے چہرے پر مساج کریں۔ اب چہرے پر ماسک لگائیں، 20 منٹ تک اس ماسک کو لگا رہنے دیں۔ جب یہ خشک ہو جائے تو اسپنج سے پونچھ دیں اور روئی کے پوئے کی مدد سے چہرے پر اسٹریجنٹ لگائیں، اور جب وہ ڈرائی ہو جائے تو سیرم کے 2 ڈراپس دے کر چہرے پر اچھی طرح مساج کرتے ہوئے لگائیں۔ سو فرینڈس، اگر آپ کو میری آج کی ویڈیو پسند آئی ہو تو اس کو لائک اور اپنے تمام فرینڈس کے ساتھ شیئر ضرور کیجیے گا۔ پلیز میرا چینل ضرور سبسکرائب کیجیے گا۔ نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔ اتنی محنت سے ویڈیو بنائی ہے، ایک لائک تو بنتا ہے نا، اور دوسرا یہ کہ آپ ہمیں اتنی بڑی دنیا میں دوبارہ کیسے ڈھونڈیں گے؟ تو اس کا حل یہ ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجیے اور اس بیل کے آئیکن کو کلک کر دیجیے۔ اس طرح ہمارے آنے والی تمام ویڈیوز آپ تک پہنچ